الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو القادر هو الحق هو المعين الحمد لله عز وجل میاں حضور دامت برکات مقدسیہ کی بارگاہ میں یوٹیوب چینل روحانی جواہر کے اوپر اور حکیم طارق شاذلی آفیشیل جو پیج ہے میاں حضور کا اس پر 28 جو ہے وہ پروگرام ہوئے اور اللہ تبارک و تعالی کا فضل ہے کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ سعادت ہم سے لی اور میاں حضور دامت برکات مقدسیہ نے خصوصی کرم نوازی فرمائی اور آپ تمام احباب اس پروگرام کے حوالے سے اپنی فیڈ بیک لازمی دیجیے گا کہ یہ پروگرام آپ کو کیسا لگا اور اس کے اندر اور مزید ہم آئندہ سال کیا بہتری لا سکتے ہیں اور ان تمام احباب کا شکریہ جو اس پروگرام کا حصہ رہے جن لوگوں نے اس کو شیئر کیا اور ان لوگوں سے معذرت کہ جن لوگوں نے کالیں کی میسیجز کیے اور اپنی میل کی اور ان کو جواب نہیں پہنچ سکے انشاءاللہ ہماری کوشش رہے گی کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر ہم اسی طرح کا اسی ٹاپک پر مختلف ٹاپک کے اوپر جو ہے میاں حضور کے پروگرام جو ہے وہ ہم اسی طرح ہم لے کر آئیں گے جس میں آپ کے اسی طرح سوالات کے جوابات ہوں گے تو وہ پروگراموں کے اندر انشاءاللہ آپ کے جو سوالات رہ چکے ہیں وہ شامل کر لیے جائیں گے آخری لمحات ہیں اور جمعۃ الوداع کا آج دن ہے اور اختتامی لمحے ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک پاکستان کے مشہور و معروف شناخہ محمد سہیل رضا قادری صاحب ان سے درخواست کریں گے کہ وہ الوداع پیش کریں قلب عاشق ہے اب پارا پارا الوداع الوداع فتح ہجر و فرقت نے مارا الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع تم پہ لاکھوں سلام ماہ رمضان
خدا اب تمہارا البدا البدا ماہ رمضان نیکیاں جب گزر جائیں گے ماہ گیارہ تیری آمد کا پھر شور ہوگا کیا میری زندگی کا بھروسہ البدا البدا ماہ رمضان نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشكوك والظنون يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم رحيم كريم پروردگار ہمارا تیری بارگاہ ہمیں حاضر ہونا مولا کریم ان 28 دنوں کے اندر ذکر فکر کرنا امت مسلمہ کے لیے خیر خواہی کے لیے اس پروگرام کا انعقاد کرنا اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول منظور فرما رب العالمین اس میں جو کچھ غلطیاں کوتاہی ہوئی اپنے کرم سے معاف فرما رب العالمین اس کا ثواب آقے تو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیت توفتن نظران اپنا عقیدت پیش کرنے ہیں قبول فرما آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وسیلہ جلیلہ سے اس کا ثواب جملہ انبیاء کرام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین شہدائے کاملین بزرگان دین مشائخ عظام کو پیش کرتے ہیں قبول فرما سلسلہ عالیہ قادریہ نقشبندیہ سوروردیہ چشتیہ قلندریہ ابواللہیہ نظامیہ شطاریہ مداریہ تمام سلاسل کے بزرگوں کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرما رب العالمین خصوصاً بالخصوص ہمارے سلاسل کے تمام بزرگان دین کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرما رب العالمین قبلہ میاں حضور دامت برکات قدسیہ کی خصوصی توجہ اور عنایت سے یہ پورے 28 دنوں کے اندر آپ نے محنت دی آپ نے وقت دیا محنت کی توجہ عطا فرمائی یا رب العالمین مخلوق خدا کی خیر خواہی فرمائی رب العالمین تمام کاوشوں کو میاں حضور دامت برکات قدسیہ کی تمام کاوشوں کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرما مولا کریم مزید ہمت عطا فرما صحت و سلامتی عطا فرما عافیت والی زندگی عطا فرما آپ کا سایہ تا دیر ہم پر قائم و دائم فرما رب العالمین ہمیشہ نصرت و کامیابی عطا فرما رب العالمین میاں حضور دامت برکات قدسیہ کے فرمودات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما رب العالمین تیرے محبوبوں کا صدقہ قبلہ میاں حضور دامت برکات قدسیہ کو نظر بد سے محفوظ فرما حاسدوں کے حسد سے محفوظ فرما ظالموں کے ظلم سے محفوظ فرما رب العالمین شریروں کی شرارت سے محفوظ فرما جادو ٹونے عاصب اثرات سے محفوظ فرما رب العالمین قبلہ میاں حضور دامت برکات قدسیہ کو عمر خضری عطا فرما عمر خضری عطا فرما عمر خضری عطا فرما آپ کا سایہ تا دیر ہم پر قائم و دائم فرما رب العالمین تیرے محبوبوں کا صدقہ میاں حضور دامت برکات قدسیہ کی یا رب العالمین تمام ویژن کو آگے یا رب العالمین پائے تکمیل تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرما رب العالمین خصوصاً بالخصوص مرکزی خانقاہ طارق جہانگیری انٹرنیشنل نارتھ کراچی پاکستان کے لیے جن احباب نے تعاون کیا یا رب العالمین
طالبین تعاون کو اپنی بارگاہ علی میں قبول حضور فرما، دام دلم قدم سخن جن جن احباب نے تعاون کیا ان کے تعاون کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، جن جن احباب نے رب العالمین ہماری ویلفیئر کے لیے میں حضور دامر برکات القدسیہ کی ویلفیئر کے لیے تعاون کیا، راشن کی مد میں دیگر یا رب العالمین نقود کے وقت میں یا رب العالمین وقف کیا، پیش کیا، خدمت کی، یا رب العالمین تمام خدمات کو اپنی بارگاہ علی میں قبول فرما، ان خدمتوں کا بدلہ دونوں جہان میں عطا فرما، رب العالمین ان تمام معاملات کے اندر تمام صاحبزادگان نے رب العالمین میں حضور دامت برکات القدسیہ کے تمام صاحبزادگان نے شہزادوں نے محنت کی ہے، ان کی محنتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، رب العالمین تیرے محبوبوں کا صدقہ انہیں مزید ترقی عطا فرما، مزید بڑھ چڑھ کر شعبہ جات کے لیے خدمات دینے کی توفیق عطا فرما، جن جن خلفاء نے جن جن مریدین نے رب العالمین اس کے لیے تعاون کیا، خدمتیں کی، رب العالمین کا تعاون کرنا، خدمتیں کرنا قبول منظور فرما، آئندہ بھی رب العالمین سلاسل کے اسی طرح کاموں کو رب العالمین کاموں میں پیش ہونے کی توفیق نصیب فرما، رب العالمین ہماری میڈیا کی جتنی ٹیم کے لوگ ہیں رب العالمین ان سب کی ان کاوشوں کو قبول فرما، جن کے ذریعے سے یہ تمام میسیجز تمام ویڈیوز آگے لوگوں تک گئی رب العالمین کو اس کا اجر عطا فرما، دعا کیجئے ہمارے سکندر بھائی کے لیے، بہت محنت کرتے ہیں ویڈیو ایڈیٹنگ وغیرہ کے اور دیگر کاموں میں، اللہ تعالیٰ ان کی محنت کو ان کی کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، حافظ سلمان صاحب کے لیے دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے، بلال صاحب کے لیے دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے، بلال زاہد بھائی کے لیے دعا کیجئے، اس کے علاوہ جتنے بھی ہمارے معاونین رہے ہیں رب العالمین شعبہ جات کے حوالے سے معاونین رہے ہیں، سب کے ناموں سے واقف ہے، سب کے کاموں سے واقف ہے، مولا کریم ان تمام کی کاوشوں کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرما، اسی طرح بڑھ چڑھ کر سلسلے کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، اے خالق ہر بلندی و پستی، ششتی دتا بتم زہستی، علم و عمل و فراغ دستی، ایمان و امان و تندرستی، برکتہ اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد طب القلوب و دوائها و عافية الابدان و شفائها ونور الابصار و ضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وسلم عليه، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، بحق لا إله إلا الله.